Yes, it's actually. شاہبانو اب آپ حسین الغریب وہ یہاں پہ بیٹھ کے پڑھو تاکہ یہ بھی ساتھ آواز چلو شاہبانو شروع کرو پڑھیں آپ نہ پڑھیں پھر میں مجلس کا ہوں یا رسول اللہ I know.
حسين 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 اللهم صل على محمد وآل محمد. آج ہم تذکرہ کرتے ہیں اس مظلوم امام کا اور اس مظلوم امام کے ساتھیوں کا اور ان کی شہادت کا جو کہ عصر عاشور کو تمام ہوئی اور جس کے بعد ایک لمبا سلسلہ ہر روز شہادت کا جو بیبیوں کے اوپر چلا جو امام زین العابدین علیہ السلام کے اوپر چلا. جب 10 محرم کی صبح کو جب شہداء اپنی اپنی قربانیاں پیش کرنے لگے, جب سب بیبیاں اپنی اپنی قربانیاں لے کے امام حسین علیہ السلام کے دربار میں پہنچی اور انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے سامنے اپنی اپنی قربانیاں پیش کرنا شروع کی, اس وقت بی بی زینب بھی اپنی قربانیاں لے کے آئیں حضرت اون محمد علیہ السلام کے سلسلے میں, باقی بیبیاں بھی لے کے آئیں اور امام حسن علیہ السلام کے فرزند حضرت قاسم علیہ السلام جو کہ اس وقت 13 برس جن کی عمر تقریباً 13 برس تھی اس وقت جو ہے امام حسین علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا کہ یا امام مجھے بھی اجازت دیجئے شہادت کی. تو اس وقت امام علیہ السلام نے جب یہ صورتحال دیکھی تو امام نے کہا تم تو میرے بھائی کے بیٹے ہو, تم تو میرے بھائی کی نشانی ہو, تم تو میرے حسن بھائی کی نشانی ہو, میں تمہیں کیسے شہادت کی تمہاری دیکھ سکتا ہوں. یہ سن کے جب وہ واپس گئے اور اپنی والدہ کے سامنے بی بی کے سامنے اپنا جو ہے یہ معاملہ پیش کیا تو بی بی نے کہا کہ ایسے مشکل حالات کے لیے امام حسن علیہ السلام نے مجھے ایک تعویذ دیا تھا, ایک تعویذ جو تمہارے بازو میں باندھا تھا, آؤ اس کو کھول کے دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہے. جب اس کو کھول کے دیکھا تو اس میں امام حسین علیہ السلام کی طرف سے امام حسین علیہ السلام کی نسبت ایک خط تھا جس میں لکھا ہوا تھا کہ اے بھائی کربلا کے اندر میری بھی اس قربانی کو قبول کریں. لیکن حالات نے یہ دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام کے لیے امام حسین علیہ السلام نے صرف ایک قربانی قاسم ابن حسن کی صورت میں نہیں دی بلکہ ایک اور قربانی بھی دی ہے. اور امام حسین علیہ السلام کے سامنے جب یہ خط پیش کیا گیا تو اور امام حسین علیہ السلام نے پوچھا کہ امام حسین علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا یا امام کیا میرا نام شہداء کی لسٹ کی فہرست میں شامل نہیں ہے؟ تو امام حسین علیہ السلام نے ان کو کہا, ان کو یہ فرمایا کہ تم تو کیا تم سے چھوٹے ایک ننھے سے طفل 6 مہینے کے بچے کا نام بھی اس فہرست میں شامل ہے. اور جب امام حسین جب حضرت قاسم علیہ السلام شہادت کے لیے میدان کی طرف روانہ ہوئے تو چشم فلک نے دیکھا کہ ارزق اور اس ارزق نامی پہلوان اور اس کے 6 بچوں کو جہنم واصل کرنے کے بعد جب امام حسین علیہ السلام کے اوپر شامی فوج نے دیکھا کہ یہ فرزند علی, یہ فرزند رسول جس نے صفین کے میدان میں وہ جوہر دکھائے, جس کے والد نے صفین کے میدان میں وہ جوہر دکھلائے تھے کہ وہ فوج جو مولا عباس علیہ السلام سے جو ہے اس کے حملوں سے اس طریقے سے ڈر کے نہیں بھاگی تھی, جو باقی شہداء کے حملوں سے ایسے ڈر کے نہیں بھاگی تھی, جب امام حسن علیہ السلام میدان کے اندر نکلے تو فوج ایک جانب سے دوسری جانب ڈرتی بھی بھاگی تھی. آج اسی امام حسن علیہ السلام کے فرزند حضرت عباس علمدار کے سکھائے ہوئے اس شجاع نے جب میدان کے اندر قدم رکھا تو فوج کو اندازہ ہو گیا کہ یہ ایسے نہیں قابو آئیں گے, ان کو دنیاوی مقاصد حاصل کرنے کے لیے اور مادی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے دنیا جو ایک مادی چیز ہے اس کے اوپر ان کو شہید کرنے کے لیے ایک دم حملہ بول کرنا پڑے گا. جب امام حسن علیہ السلام کے اس فرزند کے اوپر حملہ کیا گیا اور جب وہ گھوڑے سے گرے تو انہوں نے شہادت ایسی دی کہ کوئی بھی شہید ایسی شہادت جو ہے سوچنے کے اوپر
لرز جائے آج امام حسن علیہ السلام کے اس فرزند نے اپنے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کو سے صحرا کو معطر کر دیا امام حسن علیہ السلام کے اس فرزند کے ٹکڑے ٹکڑے صحرا میں پھیل گئے اور جب صحرا کے اندر پھیلے تو صحرا معطر ہو گیا اور امام حسین علیہ السلام باقی شہداء کا لاشا تو کندھوں پہ اٹھا کے لاتے تھے اس فرزند رسول کا اس فرزند امام علی کا اس فرزند حسن کا لاشا اٹھانے کے لیے آپ نے ایک بوری لی اور اس کے اندر ان کے لاشوں کے ٹکڑے اٹھائے اور ان کو جب خیمے کے اندر لے کے آئے تو سب کی آنکھوں سے آنسو روا تھے اور بی بی اس وقت سجدہ شکر میں اللہ سے شکر ادا کر رہی تھی کہ ان کی شہادت قبول کر لی ان کی قربانی قبول کر لی ان قربانیوں میں ایک قربانی حضرت علی اکبر علیہ السلام کی بھی تھی جو فرزند رسول جو شبیہ رسول تھے جب انہوں نے شہادت دی تو ایک نیزہ جو ان کے سینے کے اندر داغ دیا گیا اس نیزے کو جو ایک نیزہ جو ان کے سینے کے اوپر لگایا گیا اس نیزے کو کھینچنے کے لیے صرف حضرت علی اصغر کا جگر باہر نہیں نکلا امام حسین علیہ السلام کا اور باقی اہل بیت کا جگر بھی اسی طریقے سے باہر نکل آیا کیا گزری ہوگی بی بی زینب کے اوپر جنہوں نے ان کو پال پوس کے اتنا بڑا کیا اور یہ قربانی اللہ کے سپرد کی اس قربانیوں کے اندر ایک قربانی حضرت علی اصغر علیہ السلام کی بھی تھی وہ قربانی جس کو دیکھ کے وہ شکی بھی آنکھوں میں آنسو بھر کے ایک دوسرے سے منہ چھپاتے پھرتے تھے لیکن مال و دولت کی حوس اس حد تک بھر چکی تھی کہ وہ جو ہے حضرت علی اصغر کو باوجود رونے کے شہید کرنے سے نہ چوکے اور حلملہ کا تیر جو حضرت علی اصغر علیہ السلام کے گلے سے پار ہوا اور امام حسن علیہ السلام کے بازو کے پار ہوا کسی نے کیا لکھا ہے کیا خوب لکھا ہے کہ کربلا میں ایک ایسا شہید بھی تھا کہ جس کو اس کی شہادت کے اوپر یہ نہیں معلوم تھا کہ شہادت پہ ہنسنا ہے یا رونا ہے ان قربانیوں میں امام حسن علیہ السلام کے چھوٹے فرزند جو حضرت قاسم سے بھی چھوٹے تھے جب امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے وہ بڑھے تو جو امام حسین علیہ السلام سے بہت قریب تھے جب وہ آگے کی طرف بڑھے اور دوڑے تو فوج اشقیا نے ان کو بھی شہید کرنے کے اوپر سے نہ چوکی اور اس قربانیوں میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی قربانی بھی ہے وہ قربانی وہ شہید کہ جس نے جب شہادت اپنی پیش کی تو سب جو ہے تو امام حسین علیہ السلام نے وہ فقرہ کہا جو فقرہ کسی کے اس میں نہیں تھا کہ امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ ہائے میری کمر ٹوٹ گئی ہائے میری فوج کا سپاہ سالار اور حضرت عباس علمدار نے جب آنکھوں سے تیر امام حسین علیہ السلام نکالنے لگے تو حضرت عباس علمدار نے جب کہا آقا تو امام حسین علیہ السلام نے یہی کہا کہ آج مجھے آقا نہ کہو آج مجھے بھائی کہو آج مجھے بھائی کہو ان قربانیوں میں آخری قربانی جو کہ اس شام کو تھی وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی ہے امام حسین علیہ السلام کی قربانی جن کا جو نہ زین کے اوپر تھے نہ زمین کے اوپر تھے جن کا گلا 13 ضربوں سے قطع کیا گیا جن کو شہادت کے وقت ایک قطرہ پانی بھی نصیب نہ ہوا اور آج ان کے نام کی سبیلیں ساری دنیا پیتی ہے اور ان قربانیوں کے اندر اس کے بعد جو قربانیاں شروع ہوئیں جو کئی سالوں تک چلیں جس میں ہر روز کربلا تھی ہر روز شہادت تھی وہ قربانی حضرت امام سجاد علیہ السلام کی تھی جن کی زندگی امام حسن علیہ السلام کے بعد ہر روز کربلا ہر روز شہادت تھی ایسے ہی جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کے بعد حضرت علی علیہ السلام کی زندگی صبر اور صبر کے بعد صبر کے علاوہ کچھ نہیں تھی ایسے ہی امام حسن علیہ السلام کی زندگی رسول پاک حضرت علی علیہ السلام کے بعد صبر پہ مشتمل تھی وہ تنہا ترین سردار
پھر امام حسین علیہ السلام کی اور پھر امام سجاد علیہ السلام کی اور پھر یوں ہی سارے اماموں کی زندگی اور اس صبر میں ساتھ دینے والی بی بی زینب جنہوں نے کربلا کو زندہ کر دیا، جو کہ کربلا کی زندگی کے اندر، جو کربلا کی لہو رگوں میں لہو دینے کے اندر، وہ بھی اس بی بی کا ذکر کوئی نہیں بھول سکتا، اور حضرت ام کلثوم کا جن کا کردار تا قیام قیامت یاد کیا جائے گا، جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کے بعد اپنے ہر اپنی جس انرجی کو اس پرپز کے لیے یوز کیا. اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے آنے والی نسلوں کو اور ہم سے پہلوں کو امام عالی مقام علیہ السلام، ان کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور معصومین علیہ السلام کے صدقے ہم پہ اپنی رحمت کا سایہ نازل کرے، ہمارا خاتمہ بالخیر کرے، ہمارے مرحومین کی قبروں میں روشنی عطا کرے، ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرے، ان کو خوش و خرم رکھے، اور ہم لوگوں کا، ہمارے آنے والی نسلوں کا خاتمہ بالخیر کرے، ہماری دنیا اور آخرت اچھی کرے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا عزیز و یا غفار، اے امام، ہم آپ سے شرمندہ ہیں کہ ہم ان دنوں میں بھی اپنی دعاؤں کا ذکر کر رہے ہیں. ہمارا ہر لمحہ، ہمارا ہر پیاس، ہماری ہر چیز آپ علیہ السلام کے لیے ہونی چاہیے تھی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم و فرجنا بہم یا کریم یا حی یا قیوم برحمتک یا استغیث. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم و فرجنا بہم یا کریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا عزیز و یا غفار، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم ادخلنی علی الارض القبور السود. اللہم اغنا کل فقیر. اللہم اشف کل جائن. اللہم اکس کل عریان. اللہم اجزلنا کل مدین. اللہم فرج کل مکروب. اللہم اسد کل فاسد. اللہم اشف کل مریض. اللہم سد فقرنا بقنائک. اللہم غیر سوء حالنا بسنہ. اللہم اغننا من الفقر انک علی کل شیء قدیر. اب سب میرے ساتھ پڑھیں، السلام علی الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین. اللهم كل وليك حجۃ ابن الحسن صلواتك علیہ وعلى آبائی فی حاضر سا وفی کل سا ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ حتی تسکنہ ارزکا طوعاً و تمتعہ فیہا طویلا. یا حیو یا قیوم برحمتک یا استغیث. اللہم صلی علی محمد وعلم. السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ، السلام علیکہ یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، السلام علیکہ یا بی بی فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکہ یا امام حسن علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام حسین علیہ السلام، السلام علیکہ یا ابو الفضل العباس، السلام علیکہ یا جمیع شہداء کربلا واسیران کربلا، السلام علیکہ یا امام سجاد، السلام علیکہ یا امام باقر علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام علی رضا علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام محمد تقی علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام علی نقی علیہ السلام، السلام علیکہ یا امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکہ یا حجت اللہ علی خلقہ امام آخر الزمان صاحب الاسر والزمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.